हमी बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिहि व सहबिही वसल्लिमु तस्लीमा। कुरान पाक की सूरत है क़ाफ़ और आयत नंबर 38। इन्ना फ़ी ज़ालिका ला ज़िक्रा लिमन काना लहू क़ल्ब। क़ल्ब का मतलब है दिल। फरमाया कि ये बात मैं उसके लिए कर रहा हूँ जो दिल वाला हो। दिल तो हर एक में मौजूद है। कुरान पाक में एक जगह पे अल्लाह ताला ने फरमाया सुम्मुम बुकमुन उम्युन फ़हुम ला यरजिऊन। ये वो लोग हैं जो अंधे हैं, गूंगे हैं, बहरे हैं और इन्हें कुछ पता नहीं चलता, जानती कुछ नहीं। हालांकि वो बज़ाहिर अंधे नहीं हैं, देखते हैं। उन्हें पूछा जाए ना तुम्हारे सामने क्या है, तो वो कहेंगे कि ये दरवाज़ा है। उन्हें पूछा जाए ना कि तुम बात हमारी सुन रहे हो, जो कहेंगे हाँ आवाज़ आ रही है। तो अल्लाह ने जो फरमाया ये मारिफत की, ये सलूक की, ये तसव्वुफ़ की बात है। फरमाया ये बज़ाहिर तो सुनते हैं, देखते हैं, लेकिन जो मेरी और मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की बात है, जो हक़ की बात है, वो ना इनकी ज़ाहिरी आँखें देख सकती हैं, उसको देखने के लिए बातनी आँख चाहिए। मेरी बात को सुनने के लिए बातनी कान चाहिए। मेरी बात को समझने के लिए बातनी क़ल्ब चाहिए और मेरी बात को सोचने के लिए बातनी दिमाग चाहिए। और जानने के लिए किसी बंदे के हाथ पे बैत करके अपना तज़किया करके फिर वो मेरी बात सुनेगा तो उसे समझ आएगी। इस आयत में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि मेरी बात ये उसके लिए है जो दिल रखता हो। तो दिल तो सारी रखते हैं, लेकिन इसमें जो मखसूस हुक्म है कि कौन है जो दिल रखता है, फरमाया दिल वाला वो है जिसने एक कोर्स किया, अपने बातन को पाक करके फिर उसे बेदार किया। यानी मिसाल के तौर पे अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे जिस्म में, सीने में 5 मखलूक़ें ऐसी रखी हैं जिनको कहते हैं लताइफ़। और वो 5 लताइफ़ 5 रूहें हैं आलम अमर की। अमर कहते हैं अल्लाह का हुक्म। मिसाल फिर मैं देता हूँ कि एक रूह है, रूह अल्लाह का अमर है, अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह का नूर है। इसी तरह दिल ये भी एक मखलूक है, अल्लाह का अमर है। इसी तरह दूसरा तीसरा सिर, अल्लाह ने कुरान पाक में सूरत ताहा में आयत नंबर 8 में फरमाया फ़इन्नहु यअलमु सिर्र। सिर फरमाया अल्लाह ने कि इंसान मेरा सिर है, मैं इंसान का सिर हूँ। सिर मैंने राज। अब जो पहली रूह है वो क़ल्ब है बाएं तरफ, और जो रूह है वो दाएं तरफ है सीने के नीचे। और फिर सिर जिसका कुरान में ज़िक्र फरमाया वो इस पस्तान के 2 उंगली ऊपर इसका मुकाम है सिर। और फिर ये खफ़ी, इसका भी कुरान में ज़िक्र है। और दरमियान में सीने में अख़फ़ा, फ़इन्नहु यअलमु सिर्रा व अख़फ़ा। दिल उसका है, दिल को जगाने के लिए, दिल वाला बनाने के लिए, दिल को ज़िंदा करने के लिए पहले ज़रूरत है ये जो अख़फ़ा है ना, ये जो 5 रूहें हैं, इनको बेदार करना। और फिर ये जब मदद करती हैं लतीफ़ा अख़फ़ा, तो फिर पूरा सीना नूरुन अला नूर हो जाता है। और ये बग़ैर मुर्शद कामिल के मुमकिन नहीं है। अल्लाह ने फरमाया कि मेरे करीब आने के लिए वसीला ढूंढो। और वसीला कौन सा? जो मेरा रास्ता जानता हो, जिसको मेरा पता हो, उसके अदाब भी आते हों, उसका इल्म भी हो।
اب صرف قرآن پڑھ لینے سے، اب قرآن بھی جو اس وقت موجودہ یا پہلے اللہ ماشاء اللہ علماء تھے یا ہیں، ان سے قرآن پڑھ کے بندہ روحانیت کا درجہ طے نہیں کرتا۔ یہ کوئی صاحب دل ہو، اور صاحب دل بھی وہ ہو جس کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق ہو، محبت کو، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے محبت کے راستے کے آداب جانتا ہو۔ فرمایا جو دل رکھتا ہے، اب جو دل ہے یہ ایک گوشت کا لوتھڑا ہے۔ اکثر لوگ سوال کرتے ہیں کہ یہ جو دل ہے اللہ اللہ کس طرح کرتا ہے؟ یہ پوچھنے سے تو نہیں کرے گا، یا 2 4 دن 10 دن کرنے سے تو نہیں کرے گا۔ آپ دیکھیں ایک انڈا ہے، اس کو توڑ کے روزانہ بنا کے کھاتے ہیں، ہوتا اس میں کیا ہے؟ بیضا، پانی۔ اب اگر کسی کو انڈا توڑ کے کہا جائے کہ یہ اڑ بھی سکتا ہے، یہ دوڑ بھی سکتا ہے، اس کی آنکھیں بھی ہو سکتی ہیں، یہ چوں چوں بھی کرتا ہے، اس کے پر بھی ہو سکتے ہیں، تو ایک بندہ دیکھتے کہے گا کہ تیرا دماغ خراب ہے، یہ تو پانی ہے۔ اب جو کاریگر ہوگا، سمجھدار ہوگا، صاحب عقل ہوگا، جو قلب سلیم رکھتا ہوگا، سمجھدار ہوگا، وہ کہے گا کہ اس کا بھی ایک پروسیس ہے، ایک طریقہ ہے، اس کو رکھو مرغی کے سینے کے نیچے۔ اب مرغی کے سینے کے نیچے انڈے کو رکھا 21 دن یا 22 دن یا 20 دن، تو 20 دنوں بعد جو پانی تھا وہ اس کے سینے کے فیض سے، سینے کی حرارت سے، سینے کی گرمی سے، اس کے پانی جو اندر تھا اس کے پر بھی بن گئے، اس کی آنکھیں بھی بن گئیں، آنکھوں کے اندر پھر دیکھنے والی ٹکی بھی بن گئی، جیب بھی بن گئی، لب بھی بن گئے، ناک بھی بن گیا، چونچ بھی بن گئی، پر بھی بن گئے، دل بھی بن گیا، گردے بھی بن گئے، جگر بھی بن گیا، آنتیں بھی بن گئی، معدہ بھی بن گیا، جوڑ بھی بن گئے، ہڈیاں بھی بن گئیں۔ پہلے تو پانی تھا، اب وہ اتنا کچھ بن گیا۔ کس نے بنایا؟ وہ ذات اللہ کی ہے، لیکن اللہ نے ذریعہ وسیلہ بنایا مرغی۔ مرغی کے سینے کے آگے جب تک انڈا نہ آئے، اس کی حرارت نہ لے، وہ مکمل نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح ہی فرمایا جس طرح زبان دونوں جبڑوں کے نیچے درمیان ہے، اسی طرح دونوں پسلیوں کے درمیان دل ہے۔ دل بھی ایک گوشت کا لوتھڑا ہے۔ یہ زبان پہلے دن باتیں کرنی شروع کر دی تھی اس نے، بڑا ٹائم لگا تھا، بڑا سیکھنا پڑا، بڑی زبان کو سیدھا کرنا پڑا، بڑی پریکٹس کرنی پڑی، پھر جا کے یہ زبان آج بول رہی ہے۔ اس زبان کو بلانے کے لیے بھی کوئی استاد ہے۔ اسی طرح جو دل اللہ اللہ کرے، اس کے لیے بھی جس طرح مرغی کی ضرورت تھی انڈے کو، اسی طرح مرشد کی ضرورت ہوتی ہے ایک انسان کو۔ جب تک اسے کامل مرشد نہ ملے، اس کا دل بھی دل نہیں بنتا۔ نام کا دل تو ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان فی ذالک لذکر لمن کان لہ قلب۔ میری بات یہ اس سمجھدار بندے کے لیے ہے جو دل رکھتا ہے۔ تو دل کون رکھتا ہے؟ دل والا کون ہے؟ جو دل والوں سے نسبت جوڑی ہوئی ہو۔ جب تک دل والوں سے نسبت نہیں ہوگی، دل والوں کے پاس نہیں بیٹھیں گے، دل والوں سے ہم صحبت اختیار نہیں کریں گے، تو دل کا سبق ہمیں نہیں ملے گا، اور دل اللہ اللہ نہیں کرے گا۔ یہ بات ہے دل کی۔ انشاءاللہ بات کریں گے ان سارے لطائف کی۔ آج پہلا لطیفہ ہے جو دل ہے، اس کی بات کی ہے۔ کل انشاءاللہ اس کا بتائیں گے کہ اس کا رنگ کیا ہوتا ہے، یہ کس کے زیر قدم ہے، یہ کرتا کیا ہے، اس کا مقصد کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے بنایا کیوں ہے، یہ کل انشاءاللہ بات کریں گے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ صلی اللہ تعالیٰ علی رسول خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔